अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। ईरान के खिलाफ अमरीकी जंग की तबाहकारियों के बाद जब पूरा खित्ता धुएं और बेयकीनी में लिपटा हुआ है, तब पाकिस्तान ने एक ऐसा सिग्नल दे दिया है जिसने पूरी दुनिया के स्ट्रेटेजिक माहिरीन को चौंका कर रख दिया है। इस्लामाबाद एक इस्लामी नेटो बनाने की जानिब पहला बाज़ाब्ता कदम रख रहा है। आपने बिल्कुल सही सुना। तुर्की, कतर और सऊदी अरब के साथ मिलकर एक ऐसा दफाई ब्लॉक बनने जा रहा है जो पूरी दुनिया की ताकत के तवाज़ुन को हिलाकर रख सकता है। ये कोई अफवाह नहीं, ये वो हकीकत है जिसका ऐलान हमारे अपने वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने किया। लेकिन ये मुआहिदा है क्या? इसमें पाकिस्तान का असल फ़ायदा क्या है और क्या वाकई हम एक नई अस्करी सुपर पावर की बुनियाद रखने जा रहे हैं? आज हम समझेंगे कि ये पाकिस्तान और उम्मत मुसलमा के लिए किसी गेम चेंजर से कम नहीं। तो बराह करम वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि आखिर में हम आपसे एक ऐसा सवाल करेंगे जो शायद आपके जहन में भी गूंज रहा हो। फरवरी 2026 में अमेरिका और ईरान के दरमियान एक मुकम्मल जंग छिड़ गई थी। यह कोई छोटी मोटी झड़प नहीं थी, बल्कि एक ऐसा तूफान था जिसने पूरे खलीज को अपनी लपेट में ले लिया। मिसाइल हमले, शिपिंग लेन की तबाही, जंग बंदी की नाजुक कोशिशें और तवानाई की हिफाजत के हवाले से शदीद बेयकीनी। ये वो मंजर है जहां पुराने इत्तेहाद टूट रहे थे और नए इत्तेहाद की बुनियाद पड़ रही थी। सऊदी अरब, जो दहाइयों से अपनी सिक्योरिटी के लिए अमरीकी छतरी पर इन्हसार करता था, उसने देख लिया कि वाशिंगटन की तरजीहात बदल सकती हैं। बहैसियत एक कौम हम पाकिस्तानी इस सूरत हाल को बखूबी समझते हैं। हमने अफगान जंग के बाद देखा कि सुपर पावर्स अपने मफादात के मुताबिक इत्तेहाद बदलती रहती हैं। सऊदी अरब ने भी यही महसूस किया और एक काबिल भरोसा, ताकतवर और आज़ाद दफाई साथी की तलाश शुरू की, और इनकी नज़रें पाकिस्तान पर जा ठहरीं। यही वो लम्हा था जब सितंबर 2025 में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने रियाज में एक तारीखी स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट पर दस्तखत किए। इस माहिदे ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दहाइयों पर मुहित गैर रस्मी फौजी तावन को एक माहिदे की शक्ल दे दी। ये कोई आम माहिदा नहीं था, इसमें वो शिक शामिल थी जो नेटो की जान है, यानी म्यूचुअल डिफेंस क्लास। इसका सादा सा मतलब यह है कि अगर इन दोनों ममालिक में से किसी एक पर भी जारियत की गई तो इसे दोनों पर हमला तस्वर किया जाएगा। ये पाकिस्तान के लिए किसी बड़े खिलाड़ी की हैसियत से मशरक़ वुस्ता में एंट्री थी। हम हमेशा से वहाँ अपनी फ़ौजी मौजूदगी और तरबियत के हवाले से मुतहरक थे, लेकिन अब हम एक सिक्योरिटी गारंटर बन गए हैं। हमारे फ़ौजी दस्तों की किंग अब्दुल अजीज़ एयर बेस पर हालिया तैनाती इस बात का सबूत है कि ये माहिदा सिर्फ कागज़ों पर नहीं, ऑपरेशनल हो रहा है। इस माहिदे ने पाकिस्तान की रवायती फ़ौजी ताकत, मिज़ाइल सलाहियतों और स्ट्रेटेजिक मनसूबाबंदी की महारत को सऊदी दिफाई ढांचे का एक अहम सतून बना दिया। लेकिन ये तो सिर्फ शुरुआत थी, असल धमाका अभी बाकी था। लेकिन ये इस्लामी नेटो का आइडिया आखिर है क्या? ये कोई बाज़ाब्ता नाम नहीं है, बल्कि मीडिया में गर्दिश करने वाली एक इस्तिलाह है। लेकिन इसकी वजह बिल्कुल वाज़ेह है। जिस तरह नेटो एक इज्तमाही दिफा का निज़ाम है, इसी तरह ये इत्तेहाद भी मुस्लिम अक्सरियती ताकतों को एक दूसरे के साथ इस तरह जोड़ रहा है कि एक पर हमला सब पर हमला होगा। फ़र्क यह है कि यह मुकम्मल तौर पर गैर मगरबी ताकतों पर मबनी है, जो अपनी खुद मुख्तार खारजा पॉलिसी रखना चाहती हैं और बैरूनी ज़मानतों पर इन्हसार कम करना चाहती हैं। ये एक मल्टीपोलर दुनिया की तरफ इशारा है, जहाँ ताकत के कई मराकज़ हैं। यहाँ हर मुल्क की अपनी एक ख़ास ताकत है जो इस इत्तेहाद को मुनफरिद बनाती है। पाकिस्तान न्यूक्लियर डेटरेंस की इबाहम वाली ताकत और एक बड़ी कन्वेंशनल आर्मी लाता है। सऊदी अरब बेपनाह माली वसाइल और सरमायाकारी की सलाहियत फराहम करता है। तुर्की जदीद तरीन दफाई टेक्नोलॉजी और नेटो के म्यार की फ़ौजी इंफ्रास्ट्रक्चर की महारत फराहम करता है, जबकि कतर अपनी सफारती लचक और दुनिया के अहम तरीन फ़ौजी अड्डों में से एक अल उदीद एयरबेस तक रसाई फराहम करता है। आइए अब इस पाक सऊदी दफाई मुआहदे की असल नवैयत पर थोड़ी गहराई से बात करते हैं। बहुत से लोग पूछ रहे हैं कि इसमें पाकिस्तान के जौहरी असासों का क्या किरदार है। बहुत से लोग पूछ रहे हैं कि इसमें पाकिस्तान के जौहरी असासों का क्या किरदार है। देखिए, सरकारी तौर पर तो इस पर बहुत एहतियात से बात की जाती है और स्ट्रेटेजिक इबाहम की पॉलिसी अपनाई जाती है, लेकिन बात बिल्कुल साफ है। पाकिस्तान की जौहरी ताकत सिर्फ पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत नहीं करती, बल्कि ये इस पूरे ब्लॉक के लिए एक छतरी का काम देती है। जब पाकिस्तानी हुकाम बार बार अपनी स्ट्रेटेजिक कैपेबिलिटीज़ का हवाला देते हैं, तो इसका मतलब यही है कि इस माहिदे की डेटरेंस की गहराई का दारोमदार पाकिस्तान की एटमी ताकत होने पर है। तुर्की की इस इत्तेहाद में शमूलियत इसे महज एक अददी इजाफे से कहीं ज़्यादा अहम बना देती है। ये एक फोर्स मल्टीप्लायर का इजाफा है।
ذرا تصور کیجئے کہ ترکی کے پاس کیا ہے، ایک کامبیٹ ٹیسٹڈ ڈرون ایکو سسٹم جیسے بے رفتار، جس نے کئی جنگوں میں اپنی دھاک بٹھائی ہے۔ ان کا نیٹ ورک سینٹرک وارفیئر کا ڈاکٹرائن انٹیلیجنس، سرویلنس اور اسٹرائک کی صلاحیتوں کو یکجا کر دیتا ہے، اور سب سے بڑھ کر ان کا 5ویں جنریشن کے لڑاکا طیارے کان کا پروگرام، جو ان کی مکمل دفاعی خود انحصاری کی علامت ہے۔ اس اتحاد میں ترکی کا آنا ایک مکمل ملٹری انڈسٹریل ایکو سسٹم تشکیل دے گا۔ پاکستان کے پاس بڑی تعداد میں تربیت یافتہ افرادی قوت ہے، جس کی ہمیشہ سے خلیج میں بہت مانگ رہی ہے۔ اس افرادی قوت کو اگر جدید ترین ترک ٹیکنالوجی اور ڈاکٹرائن کے مطابق ڈھالا جائے اور اس پورے منصوبے کو سعودی اور قطری فنڈنگ حاصل ہو، تو یہ اتحاد مغربی ہتھیاروں کی سپلائی چین پر اپنا انحصار ڈرامائی طور پر کم کر سکتا ہے۔ پھر چاہے وہ جوائنٹ پروکیورمنٹ ہو، مشترکہ طور پر ہتھیار بنانے کا منصوبہ ہو، یا ٹیکنالوجی کی منتقلی، سب کچھ اس بلاک کے اندر ہو سکتا ہے۔ یہ نیٹو کی رکنیت کے باوجود ترکی کا ایک بڑا اسٹریٹجک اقدام ہے، جو واشنگٹن کے لیے تشویش کا باعث بن سکتا ہے، کیونکہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکی اتحادی بھی اب متبادل حفاظتی ڈھانچے تلاش کر رہے ہیں۔ اب ذرا قطر کے کردار کو سمجھتے ہیں، کیونکہ یہ سب سے زیادہ پیچیدہ اور دلچسپ ہے۔ قطر ایک ہی وقت میں 2 کشتیوں پر سوار ہے اور مہارت سے توازن برقرار رکھے ہوئے ہے۔ ایک طرف اس کی سرزمین پر العدید ایئر بیس ہے، جو مشرق وسطیٰ میں امریکا کی سب سے بڑی فوجی تنصیب ہے، جو اسے واشنگٹن کا ایک ناگزیر سیکیورٹی پارٹنر بناتی ہے۔ دوسری طرف وہ پاکستان، سعودی عرب اور ترکی کے ساتھ اس آزاد دفاعی بلاک میں شامل ہونے جا رہا ہے۔ اس میں قطر کا بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس کی لیکویفائڈ نیچرل گیس یعنی LNG سے حاصل ہونے والی بے پناہ دولت اس بلاک کے طویل المدتی پروکیورمنٹ پروگراموں اور سرمایہ کاری کو پائیدار بنیاد فراہم کرے گی۔ مزید یہ کہ قطر کی سفارتی پالیسی ہمیشہ سے لچکدار رہی ہے، جو اس بلاک کو ان اداکاروں سے بھی بات چیت کے راستے کھولنے کی اجازت دے گی جو شاید دوسری صورت میں تنہا کر دیے جاتے ہیں۔ یہ اس وقت انتہائی اہم ہو جاتا ہے جب ابنائے ہرمز جیسے مقام پر بحران پیدا ہو اور عالمی توانائی کی ترسیل کو خطرہ لاحق ہو۔ تو جب آپ دیکھتے ہیں کہ وزیراعظم شہباز شریف اپریل 2026 میں مسلسل سعودی عرب، ترکی اور قطر کے دورے کر رہے ہیں، تو یہ محض اچھے تعلقات کی علامت نہیں، بلکہ ایک وسیع تر اسٹریٹجک صف بندی کی خاموش کوآرڈینیشن ہے۔ دوسری طرف بھارت بھی بے چین ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ پہلے ہی چین جیسی بڑی طاقت کا مقابلہ کر رہا ہے، اور اب اگر پاکستان ایک طاقتور فوجی معاشی بلاک کی بھرپور سپورٹ حاصل ہو گئی تو اس کی دفاعی منصوبہ بندی مکمل طور پر درہم برہم ہو سکتی ہے۔ نئی دہلی خاص طور پر اس بات کا جائزہ لے رہا ہے کہ آیا خلیجی ممالک کی مالی امداد یا ترکی کی ٹیکنالوجی ٹرانسفر پاکستان کی فوجی صلاحیتوں میں غیر متناسب اضافے کا باعث بنے گی، جسے وہ اپنی قومی سلامتی کے لیے براہ راست خطرہ سمجھتا ہے۔ یہاں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ اس معاہدے کے عوامی طور پر دستیاب متن کی غیر موجودگی اپنے آپ میں ایک اسٹریٹجک ابہام کا ہتھیار ہے۔ جب ایکٹیویشن تھریش ہولڈز، آپریشنل ذمہ داریوں، کمانڈ سٹرکچر یا کشیدگی بڑھنے کی صورت میں مینجمنٹ کے طریقہ کار جیسی تفصیلات خفیہ رکھی جاتی ہیں، تو یہ ابہام بیک وقت 2 کام کرتا ہے۔ ایک تو یہ دشمن کے لیے اس اتحاد کی ڈیٹرنس ویلیو کو بہت بڑھا دیتا ہے، کیونکہ اسے اندازہ نہیں ہوتا کہ اسے کس حد تک کے رد عمل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوسرا، یہ مخالفین میں بے چینی اور قیاس آرائیوں کو بڑھاتا ہے، جو ان کے فیصلہ سازی کو مفلوج کر سکتا ہے۔ اب ہم اس نقطے پر آتے ہیں جسے اسلامی نیٹو کے نام سے پکارا جا رہا ہے۔ یہ خیال آخر کتنا حقیقی ہے؟ یہ ایک کولیکٹیو سیکیورٹی ارینجمنٹ ضرور ہے جو نیٹو کے آرٹیکل 5 جیسی شک پر مبنی ہے، لیکن یہ نیٹو کی نقل نہیں ہے۔ یہ ایک ایسا ڈھانچہ ہے جو اپنی نوعیت میں بالکل منفرد ہے۔ یہ مغربی اتحادوں پر انحصار کم کرنے کی ایک اجتماعی کوشش ہے۔ سعودی عرب، جو امریکہ کا پرانا اتحادی ہے، کا اس طرح سے اپنے سیکیورٹی تعلقات کو متنوع بنانا اس بات کی نشانی ہے کہ اب دنیا بدل رہی ہے، اور پاکستان اس بدلتی ہوئی دنیا میں اپنا کھویا ہوا مقام دوبارہ حاصل کرنے کی پوزیشن میں آ گیا ہے۔ لیکن ہر حکمت عملی کے ساتھ چیلنجز بھی جڑے ہوتے ہیں۔ اس عظیم الشان منصوبے کی راہ میں کئی رکاوٹیں ہیں۔ سب سے پہلے ترکی کی نیٹو میں رکنیت۔ ایک جانب وہ مغربی فوجی ڈھانچے کا حصہ ہے اور دوسری جانب ایک جوہری طاقت سے منسلک آزاد دفاعی بلاک تشکیل دے رہا ہے۔ یہ انقرہ اور واشنگٹن کے درمیان شدید سفارتی تناؤ کا باعث بن سکتا ہے۔ دوسرا، قطر کا امریکہ کے ساتھ دوہرا تعلق۔ یہ توازن کا عمل کتنا نازک ہے یہ بتانے کی ضرورت نہیں۔ تیسرا، خود اس بلاک کے اندر مفادات کا ٹکراؤ۔ پاکستان، سعودی عرب، ترکی اور قطر کی خارجہ پالیسیوں کی ترجیحات ہمیشہ ایک جیسی نہیں ہوتی۔
مثال کے طور پر شام یا مصر کے حوالے سے ترکی اور سعودی عرب کے موقف میں وقتاً فوقتاً اختلافات رہے ہیں۔ ان اختلافات کو ختم کرنا ایک بڑا چیلنج ہوگا، لیکن سب سے بڑا چیلنج بیرونی رد عمل ہوگا۔ بھارت تو پہلے ہی الرٹ ہے، لیکن امریکہ، اسرائیل اور روس کا رد عمل بھی اس اتحاد کی کامیابیوں یا ناکامی میں کلیدی کردار ادا کرے گا۔ کیا امریکہ اپنے دو اہم اتحادیوں ترکی اور قطر کو اس طرح ایک خود مختار راستے پر جاتے دیکھ کر خاموش رہے گا؟ شاید نہیں۔ اب میں آپ کی طرف رخ کرتا ہوں۔ دوستو، یہ ساری معلومات، یہ سارا تجزیہ آپ کے سامنے ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا آپ کے خیال میں یہ اسلامی نیٹو واقعی ایک عملی حقیقت بن سکے گا، یا یہ صرف ایک اور سفارتی بیان ہے جس کی کوئی ٹھوس بنیاد نہیں؟ کیا پاکستان کو اس میں شامل ہو کر اپنے وسائل کو اس سمت میں لگانا چاہیے؟ اور سب سے بڑھ کر، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ اتحاد خطے میں قیام امن کا باعث بنے گا یا ایک نئی سرد جنگ کا آغاز کرے گا؟ اپنی رائے نیچے کمنٹس میں ضرور لکھیں، میں ہر ایک کمنٹ کو پڑھتا ہوں۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے تاکہ یہ تجزیہ ہر اس پاکستانی تک پہنچے جسے یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ دنیا میں اس کے ملک کی پوزیشن کیا بن رہی ہے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبا دیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔